ذاکر جناب وسیم عباس صاحب بلوچ، ان کے بعد ذاکر نوید عباس صاحب، وہ بھی تشریف لا چکے ہیں، وہ بھی خطاب فرمائیں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، کل ایمان نعرہ حیدری. 18 رمضان کو ڈلیالہ میں قاضی صاحب انشاءاللہ 4 بجے زیب ممبر ہوں گے، تمام سادات و مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. درود پڑھو سارے مل کے محمد والے محمد کی ذات. خوشنودی حضرت امام حسین علیہ السلام بلند تر صلوات. بانی مجلس، حاضرین مجلس، جس سے عطا اور سلامتی واسطے سارے صلوات پڑھو. حاضرین مجلس، واجب الاعتراف، معززین، حاضرین، سامعین، میں بادشاہ حسین دادنا دیا گداگر مولا دی نوکری واسطے حاضر خدمت. جس لجپال دا میں نوکر آؤں دی جتی ہے جرزق موجود ہے. بادشاہ دنا ہے حسین کریم کربلا دی ذات تے سارے صلوات چھوڑ. اجازت ہے میں ذکر پاک طبیعت مزاج بہتر ہے نا. چلو 4:17 میں جناب تک کچھ آنا چاہنا کہ کئی آؤ بسم اللہ درود پڑھو مومنین دی آمد تائی. یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا، یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا، ولا کے کام نہ روکو ولی نہ آ جائے. یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا، ولا کے کام نہ روکو سر چوائے، ولا کے کام نہ روکو ولی نہ آ جائے. اسی لیے تو دراڑے، اسی لیے تو دراڑے چھپائی ہے تم نے، تمہیں یہ ڈر ہے کہ پھر سے علی نہ آ جائے. سلوات پڑھو بلند آواز نا. توجہ ہے میرے امام کا، جو بھی غلام ہوتا ہے نگاہ حق میں وہ عالی مقام ہوتا ہے. میرے امام کا جو بھی غلام ہوتا ہے نگاہ حق میں وہ عالی مقام ہوتا ہے، کسی کی کر دے
اگر پرورش ابو طالب تو کم سے کم وہ نبی یا امام ہوتا. ہاتھ اونچے حیدری. قمر رضا چھوٹا بھائی ہے خالق کائنات اوندی وڈی زندگی اونے والد صاحب اوندے بھیڑی بیرا او آباد تے شادرا ہیں قمر عباس چھوٹا بھائی ہے سارے میرے سجن ہو لال سارے ڈاکٹر صاحب راجہ صاحب سید بادشاہ تے سارے بابا نذاکر شاہ جی اج نظر نہیں پے اوندے ہاں او زیارت تے چلے گئے تے انہاں دے بندے موجود ہیں بندے انہاں دے موجود ہیں پورا راولپنڈی موجود ہے میرے سامنے پورا اسلام آباد میرے سامنے میرے بھیڑا میرے سارے بھائی میں ایک قصیدہ شروع کریں دا بیاں تے ذرا غور فرمائے قصیدہ میں دسنا نہیں پر میں کیڑا پڑھاں نہیں دسنا بھئی قصیدہ کیڑا ٹھیک ہے نا جی قصیدہ خود دسے گا کہ میں ایک قصیدہ سرپرائز جی جی او علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی علی
مادر سیدے اندر کا سیدہ ہے علی دی امنا جی بارو علی ہے توڑی مرضی ہے کمر شاہ جی بارو اے سیدے قصیدہ علی دی امنا جی بارو علی علی موسیقی تجھے حیدری زندگی ہوئے اچھا بیتہی میں ایک بھائی گاہی کر دی علی مولد ایک لکب مشکل کشا پینڈیا لے ہوں تاری بڑی مہربانی ایک دو چھڑکا مارو جسیر کو تاکہ تو فریش ہو جو تاکہ میری ستر لگو سمجھا علی مولد ایک لکب روپارہ دکھائے میں لگر تو سکیت ہوئے تو نیدر جڑتا ہے میں بندے ادھے جاگ دیں تے ادھے ستر میں کچھ ہارا بتا ہے میری ججمنٹ دوڑے پاسے ہیں بندے ادھے ادھے بندے ادھے بوجودی تھائین پہ دماغ بے پاسے ہیں ذرا غور کریں میں ستر پیا پڑتا آواز علی مولد ایک لکب مشکل کشا میں کیا یہ بچانا آواز قدرت ہے یہ قواما علی بالی کر جا کہ ہو جائے چل جا اللہ دے چل جا گیڑی کرنا چل جا جو مامور نظر مشکل کشا ہاں تجھے نعرہ حیدری نعرہ حیدری زندگی ہوئے کیوں اللہ فرمائے نے مشکل کشا دی ماں بھی مشکل کشا میرا خراب ہے انہیں دے خراب ہے پتہ نہیں ایک ہی میں پڑھ دے گڑھ اے آتے ہو سن پتہ نہیں استاد کی میں پڑھ دے گڑھ لیکن ایسا پڑھ دے کھڑے توجہ ہے آواز قدرت ہے احسان دا بدلہ احسان بولو یار یار موڑ نہ بڑھاؤ بیا موڑ نہ بڑھاؤ مجلے سارا موڑ بڑھاؤ سوڑے سوڑے چیرے میرے پاس کر رہے ہیں میں ہونے فریش کر دیا میں اگلا لنگر عظم کروا دیا نمی دی بکھ لگ بگی ہستی کمر شاہ دے اے حد جوڑی کمر شاہ دے ہونی بکدا نہیں کمر شاہ اسا تیرے کو نہیں کریں دے اسا گھرے جوان کریں سو تو سیم ہماری تیری ختم لانے تیڑی اگلی زمواری مک گئی اگلی لنگر سا اپنے اپنے بادہ ہے نا بھائی اپنے اپنے گھرنجوان کے رسول اب آدھے قدرت آئی عمران تمہیں دے اپنے احسان کی طرح جو ہے میرے پاسے اب آدھے قدرت آئی علی دی امنا تو احسان کی طرح تو گھر اٹھول کے کعبے تک آگئی میں اللہ وعدہ پیا کرے نا احسان دا بدلہ احسان جبریل میں اللہ پیا دا جتا اے سجی قدم آج رکھے سی حشر تے زبان نائی تھا سار جھکے تھوڑی مرضی ہے یار تھوڑی مرضی ہے یار حیدری زندگی ہوئے سار جی بڑی مہربانی امان قدرت آئی جتا اے سجی کہ میں اجر کے لے حضرت ایدبانہ
نہیں گوارا نہیں کی علی دی اما تھوڑی دیر کھڑو گے آواز آئی جے در بند ہوئے ایک اتھ نہ کھلو گے جبریل آکھیا کراں کیا آواز قدرت آئی جے در بند ہوئے Yeah.
ایک قصیدہ قصیدہ ہے پرانا تے اساں تے تک پتہ سپیڈی بندے ہیں او میرے ذہن وچ کوئی نہیں مت میں بولی نہ منی پڑھ دے پڑھ دے یاد ہے او چل کوئی نہیں سوری یہ مجھے ذرا آپ پہلے بتایا کریں پھر ہم اپنی گاڑی میں تھوڑا سا سوچ ربیع 18 رمضان کو 4 سے 5 میں نے پڑھنا ہے ڈھلے اللہ تو میں یہ قصیدہ یاد کر یہ بڑی صحیح سی بات ہے یہ لوگ بیٹھے ہوئے تو میں بھول گیا تو مجھے گلا کر رہی ہے ٹھیک ہے نا چار کو پانچ قصیدہ یاد کر کے یاد کرا دیا اس قدر شوق سے اس قدر شوق سے اکبر نے سجایا اکبر سر جی اللہ میں تب سلامت رکھے بابا جی بڑی مہربانی کیا خوبصورت استقبال ہے علی اکبر دے قصیدے دا جڑا حسن نظر نہ آئے او اللہ اکبر جڑی خوبصورتی نظر آئے او علی اکبر بولو تو صحیح اس قدر شوق سے اکبر نے سجایا تو سترہ دے غور کرنے اس قدر شوق سے اکبر نے سجایا اکبر اس قدر شوق لفظ شوق دے غور اس قدر شوق سے اکبر نے سجایا اکبر اجازت لے سو تو میں 70 برسا میں قصیدہ پہلی دفعہ پڑھائی 13 شعبان شال دیتے جڑے دوجی 70 میں جڑی پڑھی گئی اس طرح دی ہو رہی اس تو بعد وال آمد ہوئی اج بیٹھیا پڑھتا اس قدر شوق اس قدر شوق کس قدر میں نہ سہنا اس قدر شوق سے آسان کا عنوان بنایا سر جی میری مرضی ہے کہ حسن کی جاگیر بنے یہ لفظ کہہ دیں یہ میرا اللہ بھی اللہ دے جس ویلے علی اکبر کو بڑھ دے ہوئے نبی موجود ہو سن ملائکہ موجود ہو سن عرش اکٹھے ہو سن ایک گل سنے اور اس گل تے غور کریں اس قدر شوق سے پھر بدل گیا میری مرضی
نبی پاک کی تصویر پھر اسی شوق سے نبیوں کو دکھایا سبالوں گی
Yeah.
میں پیا دا توحید مزاج مسافر دا شاید زدہ کچھی دے لوگو دیتھیا وطنو پور تیارے تیو شفیر دے سفر میں کار چھوڑی تے عباس دیتا I'm gonna make it.
دنیا پل بڑا سیدہ دے تیکو نا میرے بھائی تیکو آخری ویلے ملنا ہتے آیا کرن سوالے او میں کو معاف کرے تڑیاں نو آدیا بچ پوے بی بی ادی کوئی جی ترکیب ہوے تو ہی بچ پوے
دین ہی بچ پوے سیدہ ہاں تو میں کو تو بچا سکدی بی بی جلدی دے نال اٹھ بی بی دی حکم کر سیدہ اگر دو محاذا دی جنگ ہے ایک تے تو لڑ سے ایک تے میں لڑسا جلدی دے نال اٹھ کے ادی ول اوکھا محاذ بھیڑ دے ذمہ لا سیدہ دے بازار وچ وجنا پوسی بی بی ادی ویسا بی سیدہ دے دربار وچ رولنا پوسی بی بی ادی ویسا خطبے دے سا میری شہر دی آواز دی حسین وعدہ پئی کرے دیا میں ایو دیا خطبہ لے کے آسا جو ساری زندگی یاد رکھے سی دنیا جو علی دی دی خطبہ پڑھیا ہا ہن دو محاذا دی جنگ بی بی ادی ایک تے میں لڑ سا ختم کری مدینے سیدہ دے آپ فوج ونڈو بی بی ادی آپ فوج مکدی پئی مجلس ہن سنے اے مسائل سیدہ دے آپ فوج ونڈو بی بی بسم اللہ بلا وڈ فوج سیدہ دے غازی میدان روکی آدی اے ومیر رکیا مدی سیدہ دے اندے بیٹھیو بی بی آدی اے رکیا مدی سیدہ دے اکبر میدان آتم کر کی آدی اے سجاد میدان سیدہ دے اصغر میدان رو کے آدھی سکینہ مہدی دو مہازمی جانگے مرنا ویسا سیدہ دے قاسم مہدہ رو کے آدھی رکیہ بی بی آدھی اجڑی کبرا مہدی عباس فیرس اور میرے پڑھو کہہ دے پیا دو منٹ میں تو میں مہمان عباس فیرس بڑا اے تیاری دے موسم ہے اجکل تیاری حسین دی پھیڑی دے دیاں سفر وچ تو سا اج نہ روسو تے کڑم روسو ہن سر تے ماتم کرائے سر تے تیاری کرائے ماتم دی عامل شاہ جی سیدہ دے لتل دی کا فہرست بنا 18 جوانہ دے نام عباس لکھے بنی ہاشم دے جوانہ دے نام عباس لکھے سیدہ دے عباس تکڑا تھی عباس دے مولا حکم کر سیدہ دے جو میں لکھ ویسا لکھ سنا میں سردار جی مولا میں نوکر سیدہ دے لکھ زینب بنت علی اسیر شاہ سہائے نے کیتی اللہ جانے عباس تے کیڑی گزری خدا دی قسم عباس ہی دے دے ور زمین دو دے سیدہ دے میرے نال تیرا وعدہ ہے عباس بولنا نہیں بیا نام لکھ عباس کم دے ہاتھ نہ لکھے سیدہ دے لکھ کلثوم بنت علی اسیر شام او پنڈی والے او کاغذ ٹھائے پائے قلم ٹھائے پئیے غازی پیرا دی اڈ پائے رو گیا دے جڑے ہاتھ میں ایک چام یہ دونا کٹا مولا سفر ہوں گے بہو ماتم کرنے ہی عباس فوراً اندر گیا ہے واپسی کلا نہیں آیا پھیڑ رو گیا نالے انہیں ہاتھے چھت با گیا دے سید خازی عباس دیکھ گیا دے جے کوئی مجبور بن گئی ہے تم میڈی پھیڑ حاضر ہے میڈی سردار آر سادی آئے حسین بادیوں کے